अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा है हमारा 25, सूरह है हमारी 43, सूरह ज़ुखरुफ। और अल्लाह पाक उस बच्ची को हिदायत दे, अल्लाह पाक उसके इल्म में और इजाफा अता फरमाए जिसने हमें हमारी जो है इस्लाह की। अल्लाह पाक उसको जन्नत में अजीम दर्जात अता फरमाए और हमें भी। तो हमने 83 पर यहाँ पर हमने मुकम्मल किया था। आगे हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे 84। वही आसमान में मौजूद है और ज़मीन में भी, वही काबिल इबादत है, वो बड़ी हिकमत वाला और पूरे इल्म वाला है। वही आसमान में मौजूद है, यानी कि अल्लाह पाक आसमान में भी है, ज़मीन में भी वही अल्लाह ताला यहाँ पर भी है। अल्लाह पाक इस टाइम पे मेरे साथ भी है, आपके साथ भी है, वो सब जानता है। पता है कभी कभी क्या होता है कि हम कहते हैं कि हमें प्रेजेंस का एहसास होता है, ये प्रेजेंस अल्लाह ताला की है। हमें प्रेजेंस का एहसास होता है कि हमसे ऑक्सीजन किसी ने रोक नहीं ली, कोई हमसे ऑक्सीजन के डॉलर्स चार्ज नहीं कर रहा। हमारे जो बाल बढ़ रहे हैं ये किसी के हुक्म से ही बढ़ रहे हैं, ये इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है। जो मुंह में रोटी जा रही है और हम उसको चबा पा रहे हैं, ये अल्लाह पाक ही के हुक्म से है सारा कुछ, और ये अल्लाह पाक की ही मदद से है सारा कुछ। इसीलिए अल्लाह पाक ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं आसमान पे भी हूँ, मैं ज़मीन में भी हूँ। और ये एक अल्लाह पाक ने दिलासा भी दी है कि तुम अकेले नहीं हो। जो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, सुसाइड कर लेते हैं, ये लाइन उनके लिए बड़ा दिलासा है कि अल्लाह पाक तुम्हारे साथ है। और आपको बेशक पता तो है, डिप्रेशन में जो सबसे चीज़ मदद देती है ना, वो इबादत है। वो बड़ी हिकमत वाला, यानी कि अल्लाह पाक बड़ी हिकमत वाला है। जो भी आपके साथ हो रहा है, कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, कुछ किसी चीज़ के लिए ही हो रहा है, आपकी भलाई के लिए ही हो रहा है। और जो कुछ आपकी भलाई के लिए नहीं है, वो भी आपकी भलाई के लिए, क्योंकि आपने कुछ गलत काम किया था जिसके बदले में आपने तौबा भी नहीं की, अब आपको मिल रही है सज़ा। तो बेहतर ये रहेगा कि अगर आप किसी मुश्किल में मुब्तला है तो आप लाजमी इस्तग़फ़ार भी करा करें, ताकि वो सज़ा भी आपके लिए एक जज़ा ही बन जाए। पूरे इल्म वाला, यानी अल्लाह पाक को मुकम्मल इल्म है, किसको क्या मिल रहा है, किसको क्या नहीं मिल रहा है, किसके पास कितने पैसे हैं, किसके पास कितनी मुसीबतें हैं, कौन कितना गुनहगार है, कौन कितना पास है। वो बहुत बरकतों वाला। बेशक अल्लाह पाक आप पर, जो जो ये वीडियो सुन रहा है उस पर, मुझ पर और तमाम लोगों पर, तमाम उम्मत मुस्लिमा पर रहमत फरमाए, तमाम नॉन मुस्लिम्स पर रहमत फरमाए। और ऐसे रहमत फरमाए कि वो लोग हदायत याफ्ता हो जाए और उनको भी जन्नत नसीब हो जाए। जिसके पास आसमानों ज़मीन और इनके दरमियान की बादशाहत है, क़यामत का इल्म भी इसी के पास है और इसकी जानिब तुम सब लौटाए जाओगे। कभी कभी ना मैंने अक्सर सुना है, लोग कहते हैं जा निकल जा मेरे घर से। नहीं, मेहमानों को नहीं, अपनी औलाद को भी कहते हैं कि जा निकल जा, इधर से निकल जा, तू दफ़ा हो जा मेरी नज़रों के सामने से, ये है तो वो है। बात ये है कि वो चीज़ तो आपकी है ही नहीं। आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं ना, इनके दरमियान की बादशाहत अल्लाह ही की है। आसमान और ज़मीन के दरमियान वो एक छोटा सा घर आपका भी है, जिसमें से आप उसको कह रहे कि निकल जाए। अल्लाह ताला ने तो आपसे कभी भी नहीं कहा कि तुम अर्थ से निकल जाओ। अर्थ से बाहर की भी दुनिया अल्लाह ताला की है, दोज़ख भी इनफैक्ट अल्लाह ही की है। वो फिर भी आपको दोज़ख में रखेगा, ऐसा तो नहीं है कि वो आपको कहीं निकाल ही देगा। अल्लाह पाक की रहमतों का फिर भी शुक्र किया करें, और दोज़ख से तो बहुत बुरी जगह है, उससे पनाह ही मांगा करें। अच्छा है, तो नेक्स्ट हम आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 86। अच्छा ठीक है, वो हम भी कंप्लीट नहीं की। और क़यामत का इल्म भी इसी के पास है और इसी की जानिब तुम सब लौटाए जाओगे। कोशिश क्या करें कि जब भी आपको कोई नहगानी आफत पेश आए, या फिर आप देखें कि अभी मरने का वक्त करीब आ गया है, तो आप ज़रूर कलमा पढ़ें। मैं अभी रात का वाक़या आपको सुनाती हूँ। मेरा ना छोटा बच्चा है घर पे, तो उसने चूल्हे के पास लाइटर रख दिया। अब मैंने जैसे ही रोटी पकाने के लिए लाइट वो ऑन किया चूल्हा, तो थोड़ी देर बाद ही लाइटर फट गया और उसकी आग मेरे चेहरे तक आई। मैं बहुत अल्लाह की शुक्रगुजार हूँ कि आग मेरे चेहरे तक आने के बावजूद भी मेरा चेहरा नहीं जला, सही सलामत रहा। मैं किस किस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करूँ, मैं ये गिन भी नहीं सकती। लेकिन बात बताने का ये मकसद था मेरा कि जैसे ही उसने आग जो है मेरे चेहरे की तरफ आई, मैंने नीचे से गैस बंद की और पीछे से गैस बंद की।
ٹھیک ہے میں نے اچھا کام کیا، لیکن مجھے بعد میں بہت افسوس ہوا۔ جیسے ہی آگ میرے چہرے پہ پڑی میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیوں نہ کہا۔ مجھے کیا پتا تھا کہ تب شاید میں مر جاتی، یا شاید قیامت آ جاتی، یا کچھ بھی ہو جاتا، ہمیں تھوڑی پتہ ہے۔ اور میری امی کہتی ہے کسی کی قیامت تبھی شروع ہو جاتی ہے جب وہ مر جاتا ہے۔ اوبویسلی اگر وہ گنہگار ہے تو قبر کا عذاب شروع ہو جائے گا، نیک ہے تو پھر اس کا سکون شروع ہو جائے گا، پھر اس کو دنیا کی ٹینشنز اور بیماریاں نہیں ہوں گی۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ میں نے کلمہ نہیں پڑھا اس ٹائم پہ۔ میں آپ لوگوں سے بھی یہ کہوں گی کہ جیسے ہی کوئی نگانی آفت آئے یا کچھ بھی آئے، سب سے پہلے کلمہ اور دوسرا سلیوشن آپ نے ڈھونڈنا ہے اس کا، پینک ہونے کے بجائے یا کسی کو بھی آواز دینے کے بجائے۔ اس ٹائم پہ سب سے پہلے میں نے کسی کو آواز دی جو کہ ٹھیک عمل تھا، لیکن مجھے پہلے کلمہ پڑھنا چاہیے تھا، پھر آواز دینی چاہیے تھی، یہ سوچ کے کہ میں زندہ بھی بچتی ہوں یا نہیں۔ ٹھیک ہے، تو جنہیں یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ شفاعت کرنے کا اختیار نہیں رکھتے۔ ہاں، مستحق شفاعت وہ ہے جو حق بات کا اقرار کریں اور انہیں علم بھی ہو۔ شفاعت جو ہوگی وہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہی دے گا، وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو ان کو اجازت دی جائے گی، پھر وہ شفاعت دیں گے۔ دنیا میں کوئی کسی کی شفاعت نہیں کر سکتا، اور مردے کسی کی شفاعت نہیں کر سکتے۔ جو اس دنیا میں چلا گیا وہ مردہ ہی ہے، پھر چاہے وہ نیک ہے وہ چاہے بد ہے، اور وہ سورہ مجادلات میں ہم آگے انشاءاللہ پڑھیں گے۔ اگر آپ ان سے دریافت کریں کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو یہ یقیناً جواب دیں گے کہ اللہ نے۔ پھر یہ کہاں الٹے جاتے ہیں، اور ایک بہت غلط روایت ہمارے ہاں پائی جاتی ہے، کہ ہمارے ہاں تو نہیں کچھ لوگوں کے ہاں پائی جاتی ہے کہ نعوذ باللہ کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم کو بنایا تو اللہ کے ہاتھ نہیں تھے، تو وہ کسی صحابہ کے ہاتھ تھے۔ میں نام نہیں لوں گی کیونکہ پتہ کیا کرتے ہیں لوگ جو حضرت علی کے فالوورز ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ نہیں تھے تو حضرت آدم کو بناتے ہوئے اللہ نے حضرت علی کے ہاتھ دکھائے۔ جو حضرت ابو بکر کے فالوورز ہیں وہ کہتے ہیں وہ حضرت ابو بکر کے ہاتھ تھے۔ جو حضرت عمر کے فالوورز ہیں وہ کہتے ہیں حضرت عمر کے ہاتھ ہے، اور جو حضرت عثمان کے فالوورز ہیں وہ کہتے ہیں حضرت عثمان کے ہاتھ ہے، اور یہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے۔ تو میں تو آپ سب کو یہی کہوں گی وہ کسی کے ہاتھ نہیں تھے، بے شک جو ہے وہ اللہ پاک کا نور ہی ہے۔ اللہ پاک کے بارے میں بدگمان ہونے سے اچھا ہے آپ کچھ بھی اس بارے میں نہ سوچیں، قیامت کے دن آپ کے اوپر ہر راز کھل جائے گا انشاءاللہ۔ اور ان کا پیغمبر کا اکثر یہ کہنا کہ اے میرے رب، یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے، بس آپ ان سے منہ پھیر لیں اور کہہ دیجئے اچھا بھائی سلام، انہیں عنقریب خود ہی معلوم ہو جائے گا۔ اور اس کی ایکسپلینیشن میں پہلے کر چکی ہوں، کیونکہ الحمدللہ میں قرآن پڑھتی رہتی ہوں اردو میں اور سمجھ کے پڑھتی رہتی ہوں۔ میری بڑی کوشش ہے کہ میں لسان القرآن بھی سیکھ جاؤں، حالانکہ عربک میں زیرو ہوں، لیکن وہ سمجھاتے اتنا اچھا ہے لسان القرآن والے کہ آپ نے صرف ادھر ٹائم نکال کے ان کی ویڈیو دیکھنی ہے اور کچھ نہیں کرنا، آپ کو خود ہی ساری عربک آ جائے گی۔ لیکن اردو میں الحمدللہ میں کافی زیادہ دفعہ قرآن پڑھ چکی ہوں، لیکن میں ابھی بھی کہوں گی کہ مجھے کچھ نہیں آتا قرآن میں سے، ابھی بھی سیکھ رہی ہوں۔ تو وہ آیت ابھی تھی نا، تو میں نے اس کی اسی آیت سے ملا کے پیچھے اس کی ایکسپلینیشن کر دی ہوئی ہے آلریڈی۔ یعنی کہ جو آپ سے بحث کرتے ہیں ان سے بحث کرنے کی یا ان کو کچھ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سیدھا لکھا، آپ منہ پھیر لیں ان سے اور کہہ دیں کہ سلام، کہ اچھا بھائی سلام۔ جو یہ بریکٹس میں لکھا ہوتا ہے نا، یہ عربک کی کچھ چیزیں اٹھا کے انہوں نے بریکٹس میں لکھ دی ہوتی ہیں، اور کچھ لوگوں نے غلو باتیں یعنی کہ بری باتیں جو قرآن بالکل نہیں کہتا وہ بھی بریکٹ میں لکھ دی ہوتی ہیں۔ تو خیر وہ ایک الگ ٹاپک ہے، پر آپ یہ کوشش کیا کریں کسی کے ساتھ بحث نہ کریں۔ ہاں، کوئی اگر غلط بات کرتا ہے اس کو 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ ٹوک دیں۔ کوئی غلط بات پھیلاتا ہے تو اس کو زبان سے روکیں، اس کو ہاتھ سے روکیں، لیکن اگر کوئی بالکل ہی نہیں مان رہا نا تو پھر اس کو اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ پاک خود ہی اس کے انجام ایسا کرے گا کہ وہ دیکھے گا خود۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرماتا رہے، ہم پڑھتے رہیں اور ڈھیر قرآن مکمل کریں ایک ساتھ، اور آپ بھی لائک کریے، سبسکرائب کریے اور شیئر کریے تاکہ آپ کو بھی فری میں ثواب ملے جو بھی اس ویڈیو کو دیکھیں۔ اور چھوٹی سی ہے نا، ہر کوئی دیکھ لے گا، 5 منٹ تو آپ قرآن کے لیے نکال ہی سکتے ہو نا جنت میں جانے کے لیے۔